جلدی جلدی میں چاہتا ہوں کہ میں زبان شاعروں سے ملاؤں, اور اس وقت میں اقبال کوثر سے گزارش کر رہا ہوں, زوردار تالیوں سے استقبال کریں آپ کے میں زبان شاعر اقبال کوثر صاحب, تشریف لائے اور اپنی غزلوں سے نوازے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں کوی شبنم مشاعرات کے کمیٹی کارکرتاؤں کا میں شکر گزار ادا کرتا ہوں, اور مہمانان اکرام کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں کہ ان کے مابین ہمیں یہ شرف حاصل ہوئی ہے, اور آپ لوگوں سے توجہ چاہتا ہوں کہ چند مطلع ملاحظہ فرمائیں. حضرات گلامی ملاحظہ فرمائیں. بعد خلوص و محبت کو سلام کرتے ہیں, بعد خلوص و محبت کو سلام کرتے ہیں, ہر اہل علم کا ہم احترام کرتے ہیں, ہر اہل علم کا ہم احترام کرتے ہیں. حضرات گرامی چند مطلع ملاحظہ فرمائیں. جی جی جلدی جلدی. ابھی میں مصروف ہوں, کافی فرصت میں سوچوں گا, ابھی میں مصروف ہوں, کافی فرصت میں سوچوں گا. تجھے یاد رکھنے میں کیا کیا بھول جاتا ہوں, ابھی میں مصروف ہوں, کافی فرصت میں سوچوں گا, کہ تجھے یاد رکھنے میں کیا کیا بھول جاتا ہوں. دل میں سب کا ارمان نہیں ہوتا, دل میں سب کا ارمان نہیں ہوتا, ہر کوئی دل کا مہمان نہیں ہوتا, پر جو ایک بار دل میں سما جائے